تعریف جو اللہ کی ہے تو اس کے عظیم کمال ہے بڑی بڑی اور ہر تکی زندگی مشکل میں حل کی میں اپنے رب کی حمد و شکر بجا لاتا ہوں اس کے جانی و انجانی ان تمام نعمتوں پر جن کو اس کے علاوہ کوئی شمار نہیں کر سکتا اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی سچا
کریمہ جس طرح تمام بلائیاں ہیں یہ اور یہ بلائیاں ماشاء اللہ یہ ہمارے Yeah.